अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आइंदा 2 अदालती हफ़्ते पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। इसकी वजह यह है कि इन 2 हफ़्तों में पाकिस्तान की सियासी तारीख़ के हवाले से कुछ अहम फ़ैसले मुतवक्को हैं और इन्हीं 2 हफ़्तों में इन केसेस की बदौलत पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ है वो एक नई सिमत इख्तियार कर सकती है। मिसाल के तौर पे क्या जो मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत है क्या उसको 2/3 अक्सरियत पार्लियामेंट से हासिल होगी या नहीं होगी, इसके लिए कुछ आइनी तरमीम कर पाएंगी या नहीं कर पाएगी, ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से होना है। और दूसरा, क्या इमरान ख़ान ज़ाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट में पेश हो सकते हैं, ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ही डिसाइड होने जा रहा है और उससे हवाले से एक अहम केस भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। इन 2 अहम और बड़े केसेस के ऊपर बात करेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो एक तो अहम केस जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच 30 मई को सुनने जा रहा है, वो केस है नैब तरमीम के ख़िलाफ़, जो नैब तरमीम को कलअदम करार देने का जो फ़ैसला है उसके ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील के ऊपर। PDM की 16 महीने की हुकूमत ने नैब तरमीम की उन तरमीम को वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी जमात या इमरान ख़ान जो उस वक्त पार्लियामेंट से भाग गए, पार्लियामेंट से बाइकआउट किया, उन्होंने उन तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। आगे बैठे हुए थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस वक्त के उमर अता बंदयाल, उनकी सरबराही में एक 3 रुकनी बेंच बना। उस बेंच में एजाजुल एहसन साहब भी थे और जस्टिस मंसूर अली शाह थे। 3 रुकनी बेंच ने केस सुना, एक तवील हेयरिंग हुई उस केस की, तकरीबन 53 से ज़ायद केसेस 53 से ज़ायद समातें हुई, 1 साल से ज़ायद ये केस सुना गया। और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने अक्सरियती फ़ैसला देते हुए नैब तरमीम को कलअदम करार दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अक्सरियती फ़ैसले से इख्तलाफ किया। इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ फिर वफाकी हुकूमत की जानिब से इंट्रा कोर्ट अपील दायर की गई और उस अपील के ऊपर जो है वो अब आइंदा समाअत होने जा रही है। लेकिन इस केस में एक इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि इमरान ख़ान ने ख्वाहिश का इजहार किया था पहले भी कि वो ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं और पेश होकर कोर्ट में दलाइल देना चाहते हैं। अच्छा, अब दलाइल पता नहीं इमरान ख़ान साहब क्या देंगे, हालांकि वो वकील नहीं हैं, ये खालिसतन जो है वो एक कानूनी मामला है और सुप्रीम कोर्ट ने देखना ये है कि पार्लियामेंट की जो कानून साजी है ये दुरुस्त हुई या नहीं हुई। तो बहरहाल इमरान ख़ान की पहली जो ख्वाहिश का उन्होंने इजहार किया कि मैं ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहता हूँ, उस ख्वाहिश को तो सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। लेकिन ये ज़रूर सहूलत दी सुप्रीम कोर्ट ने कि वो वीडियो लिंक के ज़रिए जो है वो पेश हो सकते हैं और अगर बात करना चाहें तो कोर्ट में कर सकते हैं। पहली समाअत के ऊपर वो वीडियो लिंक की सहूलत उनको दी गई। वो काफ़ी हमें बेताब भी नज़र आए कि कोर्ट में बात कर सकें, लेकिन चूँकि हुकूमत की अपील है, पहली बारी हुकूमत की है, दलाइल उनके मुकम्मल होंगे और फिर उसके बाद रिस्पोंडेंट्स की बारी आएगी। फिर उसमें एडवोकेट ख्वाजा हारिस साहब जो इमरान ख़ान के वकील हैं वो आर्ग्यू करेंगे और अगर अदालत ने ज़रूरी समझा तो इमरान ख़ान को भी मौका दिया जाएगा। लेकिन इमरान ख़ान ने एक मरतबा फिर जेल से बैठ के ये रिक्वेस्ट की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से और ये कहा है कि वो ज़ाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट आना चाहते हैं। अब पता नहीं इमरान ख़ान साहब ये क्यों ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं और क्या आर्ग्यूमेंट करना चाहते हैं। हालांकि ये खालिसतन, जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक कानूनी मामला है और इसके ऊपर तो वकील ही आर्ग्यू कर सकता है। लेकिन हमने ये देखा है कि माजी में जब जब सियासतदानों के लिए अदलिया को एक अदालती फ़ोरम के तौर के ऊपर इस्तेमाल किया जाता रहा या अदलिया ख़ुद सियासी बयानियों के लिए इस्तेमाल हुई, तब अदलिया पे शदीद तनकीद हुई और उस तनकीद की वजह ये थी कि जुडिशरी को सियासी जमातों के बयानियों के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल अब ये अहम केस है और इसमें नैब तरमीम जो पार्लियामेंट में की थी, अब उसमें इंट्रा कोर्ट अपील की सूरत में जो है वो इस मामले को सुना जा रहा है और ये पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा, बहुत अहम केस है।
دوسرا اہم کیس ہے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کا معاملہ۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 8 فروری کو جب عام انتخابات ہوئے، اس وقت پی ٹی آئی کے امیدواروں کے پاس انتخابی نشان بلّہ نہیں تھا۔ مختلف انتخابی نشانات کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار الیکشن لڑے، اور پھر اس کے بعد جب وہ الیکشن جیتے تو یہ سوال پیدا ہوا کہ یہ لوگ اب کسی ایسی پولیٹیکل پارٹی میں ان کو جانا چاہیے جس کے پاس پارٹی نشان ہو اور وہ پولیٹیکل پارٹی ہو، اور اس بنیاد کے اوپر ان کو ریزرو سیٹس مل سکیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے سنی اتحاد کونسل کا انتخاب کیا، وہ سنی اتحاد کونسل جس کے اپنے چیئرمین پارٹی ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑ کے نہیں جیتے۔ اس وقت بھی یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ جس سیاسی جماعت کا تحریک انصاف نے انتخاب کیا ہے وہ سیاسی جماعت تو خود پارٹی ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑ کے نہیں آئی، تو اس پہ ریزرو سیٹس کیسے ملیں گی؟ بہرحال پھر یہی ہوا، اور پھر جب ریزرو سیٹس کی باری آئی تو سنی اتحاد کونسل کو ریزرو سیٹس نہیں دی گئی۔ پھر سنی اتحاد کونسل نے اس معاملے کو عدالتی فورم پہ رجوع کرنا شروع کر دیا۔ الیکشن کمیشن سے رجوع کیا، انہوں نے کہا سنی اتحاد کونسل کو کہ آپ کو ریزرو سیٹس نہیں مل سکتی۔ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا کہ پشاور ہائی کورٹ نے بھی کہا کہ کیونکہ نہ سنی اتحاد کونسل کا کوئی ایسا ممبر الیکشن لڑ کے اسمبلی میں آیا ہے، اور نہ ہی ان کے جو اپنے پارٹی کے سربراہ ہیں وہ انتخابی نشان کے اوپر پارٹی ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑ کے آئے ہیں، اس لیے سنی اتحاد کونسل کو یہ ریزرو سیٹس نہیں مل سکتی۔ تو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹی گئیں، اور پھر اس کی وجہ سے یہ ہوا کہ جو اتحادی حکومت ہے اس کی تقریباً 2/3 اکثریت ان کو مل گئی۔ لیکن پھر جب وہ سپریم کورٹ میں معاملہ آیا تو جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے مخصوص نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو جو بانٹنے کا فیصلہ ہے اس کو سسپینڈ کر دیا۔ اس فیصلے کی روشنی میں پھر الیکشن کمیشن نے ان جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو یہ مخصوص نشستیں دی گئی تھی ان کو عبوری طور کے اوپر جو ہے ان کی نوٹیفیکیشن کو سسپینڈ کر دیا، معطل کر دیا۔ تو اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ بھی دیا کہ یہ جو ممبران ہیں جو سنی اتحاد کونسل کی ریزرو سیٹس دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو دی گئی تھی، یہ جو ہے وہ آئندہ کسی قانون سازی کا حصہ نہیں ہو سکتی، لیکن جو پہلے ہو چکا اس کو سپریم کورٹ نے تحفظ ضرور دیا۔ اور اب اس میں یہ آئینی سوال ہے، تو اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان بڑا بینچ بنا کے اس کیس کو سننے جا رہی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ بنے گا، یا 5 رکنی سے بھی کوئی بڑا بینچ بنے گا، یہ اب پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت جو کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی، اور اس کمیٹی میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر شامل ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بڑا بینچ جو 5 رکنی یا اس سے بڑا بینچ بننے جا رہا ہے، کیا اس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ خود کریں گے، یا اس بینچ میں دیگر ججز کو شامل کیا جائے گا، جیسے جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہیں، باقی ججز وہ ہیں، تو کیا ان میں سے کسی کو شامل کیا جاتا ہے، نہیں کیا جاتا؟ یہ کافی اہم کیس ہے، اور اصل معاملہ یہ ہے کہ کیا سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی؟ اور اگر سپریم کورٹ اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ یہ مخصوص نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بانٹی جا سکتی ہیں، تو پھر اس کے بعد جو موجودہ حکومت ہے اس کو 2/3 اکثریت مل جائے گی، اور پھر اس کے بعد ججز اپوائنٹمنٹ کے طریقہ کار کے معاملے کے اوپر ایک آئین سازی یا آئینی ترمیم کے حوالے سے جو حکومت پہلے کا کہہ چکی ہے، اس معاملے کے اوپر بھی پھر آئینی ترمیم ہوگی، دیگر بھی آئینی ترمیم جو اگر حکومت نے ضروری سمجھا تو وہ کی جا سکتی ہیں۔ لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو کیا سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرے گی کہ یہ نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو نہیں دی جا سکتی لیکن ان کی حیثیت آزاد رہے گی؟ ہاں، اگر پارلیمنٹ چاہے تو اس حوالے سے قانون سازی کر لے، تو پھر قانون سازی کے لیے بھی سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک انصاف کو دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ مذاکرات کرنے پڑیں گے، بات چیت کرنی پڑے گی، اور پھر اس کے بعد معاملہ طے ہوگا۔ تو پاکستان کی عدالتی تاریخ میں یہ 2 ہفتے انتہائی اہم ہیں، اور ان 2 ہفتوں میں ان کیسز کے اوپر جو بھی فیصلہ ہوتا ہے اس سے پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس کی نئی سمت کا تعین ہوگا، اور اس سے بہت ساری چیزیں واضح ہوں گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ
کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کیسز کے اوپر کیا کیا فیصلے کرتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے میں آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔